ब्लैक मैजिक, बंदिश और करा कराया वशीकरण, पता नहीं क्या क्या कहते हैं। ज़्यादातर तो लोग इसे बंदिश या फिर ब्लैक मैजिक या काला जादू ही कहते हैं। आज मैं आप लोगों को गारंटीड काले जादू का तोड़ बताऊंगी। आपका यकीन बस अल्लाह ताला पर होना चाहिए। अगर आपका यकीन अल्लाह पर है तो आप अपने घर पर खुद अपना ट्रीटमेंट कर सकते हैं। जिन लोगों ने लाखों हज़ारों रुपए फूंक दिए, लोगों को दे दिए, अब आपको उन्हें देने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने घर पर खुद काले जादू का इलाज कर सकते हैं। चाहे आपकी जॉब को जॉब के ऊपर बंदिश है, बिजनेस के ऊपर बंदिश है, आपके रिलेशनशिप पर बंदिश है, आपके घर वालों को परेशान करने के लिए, या फिर आपके ऊपर किसी बीमारी के चलते ये बंदिश करवाई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज आप लोगों ने मेरा थंबनेल और आपने देख ही लिया होगा टाइटल कि आज हम बात करने वाले हैं बंदिश के लिए। जिन लोगों को लगता है कि हमारे ऊपर बंदिश है और वो इसका इलाज करवाना चाहते हैं और आपने बहुत बड़ी अमाउंट वेस्ट कर दी है और आपको कोई भी फ़ायदा नहीं हुआ, इंशाल्लाह आज की ये वीडियो सेव कर लें और ज़िंदगी में आपके हमेशा काम आने वाली है। काला जादू, ब्लैक मैजिक, बंदिश सब एक ही है और ये बरहक है क्योंकि हमारे नबी पर भी हुई थी, नज़र भी हुई थी और काला जादू भी हुआ था। जब किसी के ऊपर ब्लैक मैजिक होता है तो दिमाग काम नहीं करता, दिल बहुत ज़्यादा भारी हो जाता है, आंखों से धुंधला दिखाई देने लगता है और आपको हेयर फॉल बहुत ज़्यादा होता है, लड़ाई झगड़े, चिड़चिड़ापन, और आपका जो दिमाग है वो बिल्कुल सुन्न हो जाता है। आपको समझ नहीं आता कि हम क्या करें। अगर आपके साथ भी इनमें से कुछ हो रहा है और आगे भी मैं इसके सिम्टम्स बताऊंगी, तो आप इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। इस टॉपिक को क्लियर करने से पहले और इसका ट्रीटमेंट क्या है, सबसे पहले हम दुआ करेंगे और बाकी वीडियो को हम कंटिन्यू करेंगे बाद में। तो चलिए, आज की हमारी पहली दुआ है, आप ही मेरे लिए दुआ कर दें, मेरी एंगेजमेंट टूट गई, बहुत परेशान हूँ, प्लीज़ प्लीज़ आप ही दुआ कर दें मेरे लिए। इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ करें और अल्लाह ताला आपको नेक शोहर अता करें। अल्लाह ताला आपको सब्र जमील दे इस रिश्ते के टूटने पर, और अगर आपके हक में वही इंसान बेहतर है तो दोबारा आपका रिश्ता जुड़ जाए। आमीन सुम्मा आमीन। और नेक्स्ट दुआ है, ये लिखती है, मैं परेशान हूँ, प्लीज़ दुआ करें। अल्लाह ताला आपकी परेशानियों को ख़त्म कर दे। इस्तग़फ़ार किया करें, नमाज़ों की पाबंदी करें, इंशाल्लाह आपकी परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। नेक्स्ट दुआ है, मेरे शौहर के लिए दुआ कीजिए ट्रांसफ़र के लिए। इंशाल्लाह आप ख़ुद भी अपने शौहर के लिए दुआ करें। बीवी की गई दुआएं रद्द नहीं होती। आप तहज्जुद में अपने शौहर के लिए स्पेशल दुआ करें। आप इस्तग़फ़ार पढ़ती रहें। इस्तग़फ़ार से रिज़्क़ भी खुलता है, इस्तग़फ़ार से दुआएं भी कबूल होती हैं। और इस्तग़फ़ार एक ऐसी, मैं कहती हूँ एक ऐसी चीज़ है, तौबा के साथ साथ आपको ज़िंदगी की हर चीज़ मिल जाती है। और आप एक सूरह इख़लास का वजीफ़ा है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं बताती हूँ। मैं वही बताती हूँ जो मतलब ऑथेंटिक है और जिससे लोगों को फ़ायदा होता है, तो आप वो भी कर सकती हैं अपने शौहर के लिए। और नेक्स्ट दुआ है, ये लिखती है, मैं भी आज से ये वजीफ़ा स्टार्ट करूँगी इंशाल्लाह। 7 इयर्स हो गए हैं शादी को, बेबी नहीं है, दुआ करें मेरे लिए प्लीज़। इस मंथ में मुझे प्रेगनेंसी रुक जाए। अल्लाह ताला आपको जल्द से जल्द औलाद नरीना अता करे, औलाद रहमत अता करे, बस लंबी ज़िंदगी वाली तंदुरुस्ती वाली औलाद दे। इंशाल्लाह मैं आपके लिए स्पेशल दुआ करूँगी। और प्लीज़ सब मेरे बहन भाई बे औलादों के लिए स्पेशल दुआ किया करें। जब भी आप नमाज़ पढ़ते हैं, तहज्जुद पढ़ते हैं, बेशक आप अपनी शादी के लिए दुआ कर रहे हैं, पर बे औलादों के लिए औलाद की भी दुआ करें। अल्लाह ताला आपके लिए भी आपके कामों में आसानी करेंगे। और नेक्स्ट दुआ है, आमीन, मेरे लिए भी दुआ करें, मैं भी बे औलाद हूँ, 13 साल हो गए शादी को, प्लीज़ दुआ कीजिए अल्लाह मेरा घर बिखरने से बचा ले। इंशाल्लाह अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ करें। और देखें, आप, मेरी एक फ्रेंड है, वो इतना कुछ पढ़ती है ना और कभी हार नहीं मानती, और अल्हम्दुलिल्लाह से अल्लाह ताला ने उसे 6 साल बाद औलाद से नवाजा है। तो ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करें। मुझे पता आप करते हैं, लेकिन उन इबादतों में एक जान लेकर आएँ। सिर्फ़ आपका यही टारगेट होना चाहिए कि आपको सिर्फ़ औलाद चाहिए अल्लाह से अभी इस वक्त। तहज्जुद पढ़ें, 5 वक्त की नमाज़ें पढ़ें, इस्तग़फ़ार पढ़ें। इस्तग़फ़ार में तो खुद अल्लाह ताला वादा कर रहे हैं कि मैं आपको औलाद नरीना अता करूँगा। और सबसे बड़ी और मेन बात कि आप ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ पढ़ें, सूरह मरियम पढ़ा करें और फिर अल्लाह ताला से दुआ करें। सूरह यूसुफ भी पढ़ी जाती है औलाद के लिए। कुछ लोग इसे आफ्टर प्रेगनेंसी पढ़ते हैं, पर पहले पढ़ने के भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। नहीं तो मेरे चैनल पर एक औलाद स्पेशल वजीफ़ा है, प्लीज़ आप लोग वो सब कुछ फॉलो करें। इंशाल्लाह 3 मंथ्स के अंदर अंदर अल्लाह ताला आपको औलाद ज़रूर देंगे। देखिए, मैं कोई गारंटी तो नहीं दे सकती, लेकिन अल्लाह ताला दुआ तो ज़रूर कबूल कर सकते हैं। मैंने अपना और अपनी
فیملی کے ایکسپیرینس اس میں شیئر کیے ہیں، تو آپ ضرور کریں، مجھے امید ہے اللہ تعالیٰ آپ کی گوشت ضرور بھرے گا۔ اور ان کے مجھے ایک ویڈیو پہ کئی کمنٹ شو ہو رہے تھے، شگفتہ ان کا نام ہے، میری بیٹی کے لیے رشتہ نہیں ہوتا، پلیز دعا کریں میرے لیے، دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ میری دعا قبول ہو جائے، میری مدد کریں۔ انشاءاللہ آپ استغفر اللہ کا ورد کریں اور 5 فرض نمازیں پڑھنا شروع کریں، آپ کی ویسے ہی ساری مشکلات آسان ہو جائیں گی۔ اپنی بیٹی کے لیے آپ سورہ اخلاص کا وظیفہ پڑھ لیں، 41 ٹائمز کا میرے چینل پر ہے، یا پھر آپ اپنی بیٹی سے کہیں وہ خود پڑھے، انشاءاللہ آپ اس کا رشتہ بھی ہوگا اور آپ کے گھر میں رزق میں بھی اضافہ ہوگا اگر آپ استغفار پڑھیں گی۔ اور ایک اور کمنٹ آیا تھا، یہ لکھتے ہیں میں نے آج پہلی بار آپ کی ویڈیو دیکھی، مجھے لگا میں نے آپ کو فالو کر لیا، آپ کو میں بہت زیادہ پریشان ہوں، پلیز میرے لیے کاش دعا کر دیں، میرے شوہر پہ کالا جادو کرا دیا ہے کسی نے، میرے گھر کو ٹوٹنے سے اللہ تعالیٰ بچا لے۔ تو دیکھیں آپ بھی اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا، انشاءاللہ آج میں آپ کو بتاؤں گی آپ گھر پر اپنے شوہر کا ٹریٹمنٹ کیسے کر سکتی ہیں بنا کسی کو بہت بڑا اماؤنٹ دیے۔ ایک تو آپ لوگوں کا یقین بس اللہ تعالیٰ پر ہونا چاہیے۔ اور نیکسٹ دعا ہے، یہ لکھتے ہیں پیاری بہن میرے لیے بھی دعا کر دیجئے، میری شادی کو 13 سال ہو گئے ہیں، ایک بھی بچہ نہیں ہوا، بہت دقتیں ہیں، ہار گئی ہوں، مجھے اللہ پاک سے ایک اولاد چاہیے، دعا کر دیں پیاری بہن۔ آپ نمازیں پڑھیں، استغفار پڑھیں، زکریا علیہ السلام کی دعا پڑھیں، 7 مبین کا ایک وظیفہ ہے اسپیشل اولاد کے لیے، میرے چینل پر بھی ہے، آپ وہاں سے بھی دیکھ سکتی ہیں۔ اور نیکسٹ دعا ہے، السلام علیکم، وعلیکم السلام، پلیز میرے لیے دعا کریں میرا قرض ادا ہو جائے۔ قرض کی بھی دعا میں نے بتائی ہے، اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ اس کا ورد کر لیں یا پھر اس کا طریقہ میرے چینل پر ہے، وہ پڑھ لیں، انشاءاللہ آپ کی ساری پریشانیاں دور ہو جائیں گی، سارے قرض ادا ہو جائیں گے۔ اور ایک کمنٹ آیا ہے کہ السلام علیکم آپی، وعلیکم السلام، پلیز میرے لیے دعا کریں، 7 ایئر سے اسکن پرابلم ہے، ایک تو اس کا اچھے سے ٹریٹمنٹ لیں اور آپ نا سورہ فاتحہ پڑھ کے پیا کریں، اندر سے اگر کوئی پرابلم ہے وہ بھی دور ہو جائے گی، اور اس کا پانی آپ اپنی اسکن پر لگائیں۔ اور اب آپ سب کہیں گے کہ ہر وقت سورہ فاتحہ بتاتی ہے، تو سورہ فاتحہ کی فضیلت بہت بڑی ہے، انشاءاللہ بہت جلد میں آپ لوگوں کے لیے کون سی دعا کے کون سے بینیفٹس ہیں، کب پڑھنی چاہیے، کیسے پڑھنی چاہیے، وہ سیریز بھی سٹارٹ کروں گی۔ اور نیکسٹ دعا ہے، یہ لکھتے ہیں السلام علیکم آپی، پلیز میرے لیے بھی دعا کر دیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ میری شادی کی دعا کو قبول کر لے، میں کسی کو پسند کرتی ہوں لیکن ریلیشن شپ میں نہیں ہوں، بس اس لڑکے کے لیے ویٹ کر رہی ہوں، آپ دعا کر دیں کہ میرا نکاح اس سے ہو جائے، آپ سبھی لوگ میرے لیے دعا کریں ہمارے سارے امہ کے بھائی بہنوں کی خاطر۔ ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں کرے اور آپ کا نکاح کروائے، ایسے آپ کر سکتے ہیں، اگر آپ کسی کو پسند کرتے ہیں تو آپ اسے اللہ تعالیٰ سے مانگ سکتے ہیں دعاؤں میں بھی اور ویسے بھی۔ ہاں، تعلق رکھنا غلط ہے، کسی کے ساتھ ریلیشن شپ میں رہنا غلط ہے بنا نکاح کے، ایسے ٹھیک ہے کہ اگر آپ کسی کو پسند کر رہے ہیں اس کے لیے دعا کروا رہے ہیں۔ نیکسٹ میسیج ہے، یہ لکھتے ہیں آئی ایم فرام بنگلہ دیش، مائی میٹ ایڈمیشن از گوئنگ آن اینڈ آئی ہیو مائی ایگزام آن 24th، آئی ایم گوئنگ ٹو ڈو اینڈ آفٹر رزلٹ، یہ آ کر اپنا رزلٹ بتائیں گی، اور جب تک ان کے لیے دعا کریں اور آپ خود بھی اپنے لیے دعا کریں، نمازیں پڑھیں، تہجد پڑھیں، اور آپ نا اللہ تعالیٰ کی ایک بہت پیاری آیت ہے یعنی کہ سورہ رحمان، اسے پڑھا کریں، اللہ تعالیٰ ہر کام آسان کر دیتے ہیں جو ڈیلی سورہ رحمان پڑھا کرتا ہے۔ اور بس یہ لاسٹ دعائیں ہیں ہماری، یہ لکھتے ہیں السلام علیکم سسٹر جی، میرے ابا بہت زیادہ بیمار ہیں، ان کے لیے دعا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے ابا کو صحت اور سلامتی والی زندگی عطا کرے، پلیز آپ سب ان کے ابا کے لیے دعا کریں۔ اور نیکسٹ والی دعا ہے، یہ ایکسیپٹ چیلنج کر رہی ہیں جو میں نے 313 والا دیا تھا، اور لاسٹ میں کہہ رہی ہیں کہ آپ ہی میری شادی کے لیے دعا کریں کہ میری اچھی جگہ شادی ہو جائے، انشاءاللہ آپ سب کے لیے آسانیاں کریں، اور میری دعا ہے کہ آپ سب میری پیاری سی بہنوں کو نیک شوہر عطا کرے اللہ تعالیٰ، اور آپ کی عزت اور محبت کرنے والا شوہر آپ سب کو ملے اللہ تعالیٰ، آپ کے لیے میرے لیے ہم سب کے لیے دنیا اور آخرت میں آسانیاں بنائیں، آسانیاں کرے، اور ہم سب کو نمازی اور دیندار بنائے، آمین ثم آمین۔ تو چلیے آج کا ٹاپک ہم اپنا سٹارٹ کرتے ہیں۔ دیکھیں جب میں بور نہیں ہوتی دعا کروانے کے لیے تو آپ لوگ بھی بور مت ہوا کریں، نیچے کمنٹ کر دیتے ہیں کہ 7 منٹ کے بعد ویڈیو شروع ہے، تو پھر میں یہ دعائیں کس کے لیے کروا رہی ہوں، پھر ٹھیک ہے ہم نیکسٹ ویڈیو میں دعا نہیں کروائیں گے۔ اگر آپ کو دوسروں کی دعاؤں سے اتنی زیادہ پرابلم ہے اور آپ کو نہیں پتا، اگر آپ کسی کی دعا پر آمین کہتے ہیں تو آپ کی اسی سیم سچویشن والی دعا پر فرشتے آمین کہتے ہیں، یا جو حاجت آپ اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں اس حاجت کے اوپر، اس دعا کے اوپر فرشتے آپ کے لیے آمین کہتے ہیں۔ جامع ترمذی کی روایت ہے، ہمارے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خود
بیان کر رہے ہیں کہ جو انسان اپنے بھائی کے لیے، اور بھائی سے مراد ہے اپنے مومن بھائی بہنوں کے لیے دعا کرے گا، تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا ہوا ہے کہ فرشتے ان کے لیے دعا کر کے اس پہ آمین کہیں گے۔ تو اب آپ فیصلہ کر لیں کہ کسی کی خوشی میں، کسی کی دعاؤں میں خوش ہونا ہے، ان کے لیے دعائیں کرنی ہے، یہ صرف اپنا اپنا سوچنا ہے۔ مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ سب کو پتہ ہے جو یوٹیوب پر کام کرتے ہیں کہ ویڈیو لینتھی ہو یا نہ ہو، ویوز میٹر کرتے ہیں نہ کہ لینتھ میٹر کرتی ہے۔ بٹ میں جن لوگوں کے لیے دعائیں کروا رہی ہوں، ایٹ لیسٹ ان کی دعاؤں پر آمین کہہ دیا کریں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کی کسی کی ایک دعا کرنے سے اس انسان کی دعا قبول ہو جائے۔ تو خیر چلیں اس ٹاپک کو یہیں کلوز کرتے ہیں، ورنہ پھر ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی۔ تو ہم بات کر رہے تھے بلیک میجک، بندش اور کالے جادو کی۔ کالا جادو، بندش، اور جسے ہم بلیک میجک بھی کہتے ہیں، وشیکرن بھی کہتے ہیں، تو آپ سب ان سب چیزوں سے دور رہیں۔ اللہ کے واسطے کبھی بھی کسی کے لیے مت کرنا، کیونکہ یہ ایک شرک ہے، اور جو انسان شرک میں مبتلا ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ اسے کبھی معاف نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ نے کہا میں ایک ہوں اور اکیلا ہوں، جس نے میرے ساتھ کسی کو شریک کیا وہ مومن نہیں ہو سکتا، وہ مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اور اللہ تعالیٰ کے یہاں ہر چیز کی معافی ہے، لیکن شرک کی معافی نہیں ہے۔ اگر آپ سے زندگی میں کبھی ہوا ہے پاسٹ میں، تو اللہ سے ابھی توبہ کر لیں۔ ہو سکتا ہے کہ جب تک آپ کی زندگی ہے تب تک آپ کوئی کام ایسا کر دیں، یا آپ اللہ تعالیٰ کو آپ کی توبہ اتنی پسند آ جائے کہ اللہ تعالیٰ آپ کا یہ شرک بھی معاف کر دیں۔ تو ہمیں اپنی زندگی میں توبہ کرتے رہنا چاہیے۔ اب اس کے سمٹمز بتاتی ہوں۔ جب آپ کو لگے گا کہ بلیک میجک ہے، اگر آپ کی جاب پر ہے، بزنس پہ ہے، تو اس میں نہ برکت ہوگی، نہ آپ کی جاب لگے گی تو چھوٹ جائے گی، اور آپ کے گھر میں رزق کی پریشانیاں، رزق کی تنگی شروع ہو جائے گی۔ اگر یہ فیملی کو توڑنے کے لیے کروایا جاتا ہے، تو ہسبینڈ اور وائف میں بہت زیادہ لڑائی جھگڑے پریشانیاں آنی شروع ہو جاتی ہیں۔ ہسبینڈ کا کام بالکل بند ہو جاتا ہے، اور وہ اپنے بچے اور بیویوں کو بالکل بھی پسند نہیں کرتا۔ اور جو عورتیں اور مردوں کے اوپر اسپیشل الگ الگ نام سے کروایا جاتا ہے، ان کو ہیئر لاس اسٹارٹ ہو جاتا ہے، ان کا جو دل ہے وہ بہت زیادہ بوجھ یعنی کہ بھاری پن محسوس ہوتا ہے، دل جکڑا ہوا لگتا ہے، دماغ بالکل سن ہو جاتا ہے، کسی بھی کام میں دل نہیں لگتا، نہ گھر میں دل لگتا، نہ فیملی میں دل لگتا ہے، اور مطلب یہ سمجھ لیں کہ ہر چیز الٹی ہوتی ہے۔ اور جادو شیطانی اور شیطان اور جناتوں کے تھرو کروایا جاتا ہے آپ کی لائف برباد کرنے کے لیے۔ یہ برحق ہے، کیونکہ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو بھی ہوا اور ان کو نظر بھی ہوئی، لیکن جو ہمارے نبی نے اس کا توڑ بتایا، لوگ آج اس چیز کو چھوڑ کر ان کے پاس جا رہے ہیں جن کے پاس علم بھی نہیں ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، میں کوئی عالمہ نہیں ہوں، میں کوئی بہت بڑی اسکالر نہیں ہوں، جسٹ میں بھی ایک نارمل انسان ہوں۔ اگر میں بھی آپ لوگوں سے جھوٹ کہوں نا کہ آپ مجھے اتنے پے کریں، میں آپ کا یہ کام کر دوں گی، آپ لوگ کریں گے، کیونکہ آپ اس وقت اس سچویشن میں ہوتے ہیں کہ کہیں سے کوئی آپ کو گارنٹی دے دے، سہارا دے دے، اور ہم وہ کام کروا لیں۔ اللہ تعالیٰ استغفر اللہ اس چیز سے بچائے، اور جو لوگ کر رہے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی ہدایت دے۔ میرے پاس کتنے کیس آتے ہیں کہ آپ ہی ہم جس سے محبت کرتے تھے اس کا حساب ہم نے لگوایا، تو انہوں نے بتایا کہ اس کے اوپر کالا جادو کروا دیا کسی نے، تیسرے بندے نے، اور وہ اسی لیے آپ کو چھوڑ کے جا رہا ہے، تو آپ ہمیں اتنے پیمنٹ دیں، ہم سامان لے کر آئیں گے اور ہم کام کریں گے، انشاءاللہ وہ لڑکا خود آپ سے شادی کے لیے کہے گا۔ اور ایک میری بہت اچھی سبسکرائبر ہے، میں نام نہیں لوں گی، انہوں نے بھی یہی بتایا کہ انہوں نے 30 یا 40 ہزار پے کیے ایک چینل کو، اور انہوں نے کہا تھا کہ ہم استخارہ کے 3,000 لیتے ہیں، اس کے بعد ہم کام کرنے کے لیے صرف ایک عمل کے ہم 30,000 لیں گے، آپ ہمیں پے کر دیں، اور پھر ہم آپ کو اس کا رزلٹ بھی گارنٹیڈ دیں گے۔ اور کچھ بھی نہیں ہوا، صرف منی ویسٹ۔ اور کسی نے 5,000 پے کیے، کسی نے 20,000 پے کیے اپنا جادو توڑوانے کے لیے، یا پھر کسی اور مسئلے کو حل کروانے کے لیے، اور ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا۔ گارنٹی صرف اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، لیکن ہاں جو ہمارے نبی نے کچھ بھی چیز بتا دی، جو سنت ہے وہ گارنٹیڈ ہے، کیونکہ ہمارے نبی نے جو چیز بتائی ہے وہ ہو کے رہے گی۔ تو چلیں، اب آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کے اوپر کالا جادو ہو، بندش ہو، کچھ بھی مسئلہ ہو، اب آپ اس کا توڑ خود کر سکتے ہیں۔ میں نے اپنی لائف میں جو ایکسپیرینس کیا، جب میرے اوپر کالا جادو ہوا، ہر ایک انسان نے، جو بھی ہوتے ہیں نا یہ عالم وغیرہ، انہوں نے یہی کہا بلیک میجک ہے، 1 نے 2 نے 3 نے 4 نے 5 نے، جتنوں سے بھی کروایا سب نے یہی چیز کہی۔ آپ کو بتاؤں، جب میری ڈیلیوری ہوئی اس کے بعد میں اتنی زیادہ اسٹریس میں چلی گئی، اور مجھے لگ رہا تھا کہ یہ تو نارمل ہوتا ہے، یوٹیوب پہ اتنی ویڈیوز بناتی ہیں عورتیں، میرے پیرنٹس کو بھی، میرے ہسبینڈ کو بھی، سب کو یہی لگ رہا تھا موڈ سوئنگس ہیں، اور ڈیلیوری کے بعد وہ پوسٹ مارٹم ڈپریشن جو ہو جاتا ہے وہ ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔
बस ऐसे ही चल रहा था। उसके बाद बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े बढ़ने लगे, मैं खुद भी परेशान होने लगी, मेरे हस्बैंड भी देखने लगे कि क्या हो रहा है। मेरा फेस पूरा ब्लैक हो चुका था, मेरे बाल इतने ज़्यादा टूट रहे थे कि मैं आपको बता नहीं सकती। और मुझे सुकून नहीं था, ना लेट कर सुकून था, ना बैठ कर सुकून था। और हेल्थ इश्यूज़, जब हम कोई टेस्ट करवाने जा रहे थे हेल्थ से रिगार्डिंग, तो वो सारे नॉर्मल आ रहे थे। तो फिर इंसान का दिमाग ऑटोमेटिकली जाता है कि हाँ, इसी साइड। वैसे तो वो नॉर्मल भी हर इंसान को यही बताते हैं कि आपके ऊपर बंदिश है, नज़र है, काला जादू है, आप इसका इलाज करवा लें, हम हमें इतने पैसे दे दें। और कभी ये भी हो सकता है कि सच में भी होता है, लेकिन यकीन नहीं होता। लेकिन फिर अल्लाह ताला के ऊपर इतना यकीन है, अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे पेरेंट्स पेरेंट्स का भी, हस्बैंड का भी और मेरा भी, कि दूसरी साइड ना दिमाग ही नहीं जाता और लगता है कि नहीं, ये चीज़ गलत है। हम जो चीज़ खुद कर सकते हैं कुरान पाक से, अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ में हर मर्ज़ का इलाज दिया है। और आपने सुना भी होगा कि सूरह बकरा काले जादू का तोड़ है। कहते हैं ना, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जादूगरों के पास हर चीज़ का तोड़ है, लेकिन सिर्फ़ सूरह बकरा का तोड़ नहीं है। जो इलाज सूरह बकरा से किया जाता है, तो वो जादू भी पलट जाता है। और उस इंसान का, जो जो इंसान करता है, उस इंसान के ऊपर वापस वो जादू चला जाता है, अगर कोई सूरह बकरा से अपना ट्रीटमेंट खुद करे। लेकिन इसमें नागा नहीं करनी होती और इसकी पाबंदी करनी होती है। चलिए मैं आपको बताती हूँ, जैसे मैंने किया था आप भी वैसे कर लें। मेरी अम्मी ने डेली सूरह बकरा मुझे सुनानी शुरू की। वो खुद भी पढ़ती थी और मुझे फ़ोन में लगा के हर वक़्त देती थी। रात को जब मैं सोती थी तो रुक़या आता है ना जादू से बचने के लिए, रुक़या जिससे दम किया जाता है, वो आयतें आपने सुननी है और सुनते-सुनते आपने सो जाना है। अल्हम्दुलिल्लाह यही मैंने 1 मंथ तक किया। मैंने वो रुक़या सुना, मेरी अम्मी ने मुझे सूरह बकरा पढ़कर सुनाई। एक बॉटल रखती थी अपने पास, उसमें पानी दम करती थी और पूरे घर में छिड़कती थी, मेरे ऊपर, मेरे हस्बैंड के ऊपर, मेरे बच्चे के ऊपर और हमारी पूरी फैमिली के ऊपर, अपने ऊपर दम करना, पानी छिड़कना सूरह बकरा का, वही पानी मुझे बार-बार पिलाना। उसके बाद मैंने धीरे-धीरे, जब जैसे-जैसे मैं ठीक हुई, मैंने भी इसके बारे में जानना पढ़ना शुरू किया, रिसर्च शुरू की। सूरह बकरा से वाक़ई बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स भी होते हैं। फिर एक वीडियो आई मेरे सामने जिसमें था कि सूरह बकरा की आखिरी 2 आयत जिस घर में 3 रातों तक मुसलसल पढ़ी जाए, जैसे आज भी पढ़ी, कल भी पढ़ी और परसों भी पढ़ी, जिन्नात, शैतान, बुरी चीज़ें, नेगेटिविटी और यहाँ तक कि नेगेटिव एनर्जी सब घर से बहुत दूर चली जाती हैं। वो पढ़ना शुरू किया, सुनना। ज़्यादातर सूरह बकरा बहुत ज़्यादा बड़ी है तो मैंने सुनी, क्योंकि पढ़ी नहीं जाती थी उस वक़्त, बहुत बुरी हालत थी। और मेरी अम्मी ने खुद पढ़ी, पानी पर दम किया, मुझे पिलाया और घर पर भी हमेशा उस पानी के छींटे मारती रहती थी। धीरे-धीरे अल्हम्दुलिल्लाह सब कुछ नॉर्मल होने लगा, पहले जैसी ज़िंदगी होने लगी। नहीं तो पहले हस्बैंड के साथ बहुत लड़ाई झगड़े होते थे, कारोबार में बहुत ज़्यादा लॉस होना स्टार्ट हो गया और ऐसे बहुत मसले और सिम्पटम्स थे। फिर सूरह बकरा की तिलावत मुसलसल करनी शुरू कर दी। अगर आपको भी लगता है आपके रिलेशनशिप में, या फिर आपके घर पे, या फिर आपके बच्चों पर, या आपके किसी भी मसले के ऊपर काला जादू या बंदिश करवाई गई है, तो उसका तोड़ आप खुद कर सकते हैं। अगर आपको सूरह बकरा नहीं पढ़नी आती, तो एटलीस्ट सूरह बकरा को 41 डेज़ तक डेली पूरा सुनें और डेली पूरा पढ़ें। और अगर आप स्टार्टिंग में नहीं पढ़ पाते पूरे एक दिन में एक सूरह बकरा, तो आप 10 दिन में करें, 5 दिन में करें, लेकिन 41 बार आपने सूरह बकरा पढ़नी है। उसका पानी दम करके पीना है, अपने घर पर छिड़कना है। जिसके ऊपर आपको बंदिश लग रही है, उस इंसान का ट्रीटमेंट आप खुद कर सकते हैं। उसे सूरह बकरा का पानी पिलाएं, सूरह बकरा सुनाएं, और सूरह बकरा का कोई तोड़ नहीं कर सकता। और जिस इंसान ने आपके ऊपर बंदिश कराई होगी, उसके ऊपर वापस वो बंदिश चली जाएगी इंशाल्लाह। यकीन कर कर अगर आप करेंगे तो बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। और मेरी स्टोरी आप लोगों ने सुनी है। उसके बाद मैं इंडिया गई, वहाँ जाकर मैंने, जिन्होंने सबसे कम अमाउंट बताया था, 650 या 700 कुछ बताया था कि तुराव के लगेंगे, मैंने उनसे ट्रीटमेंट लिया। आप यकीन माने कि जब उन्होंने मेरा, वो कहते हैं ना हिसाब लगाते हैं, तो उन्होंने कहा कि कुछ भी नहीं है, नॉर्मल है, अल्हम्दुलिल्लाह, इसके ऊपर कोई जादू नहीं है। और मेरा यकीन और ज़्यादा बढ़ गया अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला पर। तभी मैं सबको बताती हूँ। और हाँ, साथ में ना सूरह रहमान 3 टाइम्स और 41 टाइम्स सूरह फातिहा, किसी भी बीमारी को, जो भी आपको जिस्मानी है, जिस्म के ऊपर है, या फिर जिसकी वजह से आप लेज़ी हो गए हैं, तो आप ना 3 टाइम्स सूरह रहमान पढ़ें, 41 टाइम्स सूरह सूरह फातिहा पढ़ें, अल्हम्दु शरीफ, और एक बोतल में पानी भर लें। सुबह फजर में करें और मगरिब में, डेली आपने 2 बार करना है ये। और जो इंसान बीमार है, चाहे उसे कैंसर है,
چاہے اسے ڈائبٹیز ہے، چاہے اسے کوئی اور مسئلہ ہے، اس کو پلانا شروع کر دیں۔ جس بھی نیت سے پلائیں گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور شفا دیں گے، اور یہ بہت بہت قیمتی ہے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں۔ اور آپ ذرا اسے 41 ڈیز 21 ڈیز، آپ کو پتہ ہے 41 ڈیز 21 ڈیز 11 ڈیز کیوں کہا جاتا ہے؟ 41 ڈیز اگر ہم کوئی بھی چیز کرتے ہیں نا تو ہمیں اس کی عادت ہو جاتی ہے۔ 41 ڈیز ہم کوئی بھی چیز کرتے ہیں تو ایٹ لیسٹ ہمیں یہ رہتا ہے کہ ہم 41 دن ہمیں کرنا ہے، اور پھر ہمیں اس کی عادت بھی ہو جاتی ہے، اس کے بینیفٹس بھی دکھنے شروع ہو جاتے ہیں، اور پھر انسان کی نا ایک کنسسٹنسی بن جاتی ہے۔ اور ویسے نارمل بھی ہمیں سورہ بقرہ کا پانی دم کر کے اپنے گھر میں رکھنا چاہیے۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہماری پریشانیاں بھی دور ہوتی ہیں، اور جو وہ پانی ہے اسے پینے سے شفا ملتی ہے ہر بیماری سے، کالے جادو سے، اور گھر میں سورہ بقرہ پڑھنے سے بہت برکتیں آتی ہیں، رزق میں برکت ہوتی ہے، گھر میں محبت بڑھتی ہے، اور جتنی بھی نیگیٹیوٹی ہے اور نیگیٹیو انرجی ہوتی ہے وہ آپ کے گھر سے بہت دور بھاگ جاتی ہے، آپ کا گھر بالکل پیور ہو جاتا ہے۔ تو اسی لیے اپنے گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت کریں، سورہ بقرہ کو سنیں، یا پھر آپ سورہ بقرہ کی تلاوت ٹی وی میں یا پھر آپ فون میں لگا کے رکھ دیں تاکہ آپ کے سارے فیملی ممبر پڑھیں سنیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں۔